ज़मीर हैदर साहब, अब आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करना चाहता हूँ। सर, ये जो जुमला है मुल्क के वसीतर मफाद में, पब्लिक इंटरेस्ट, नेशनल इंटरेस्ट, इन जुमलों के बहाने हमने बहुत काम माजी में होते हुए देखे हैं। आज अगर इमरान खान ये कहता है कि मुझे पेरोल पे रिहा कर दो और मैं अफगानिस्तान और पाकिस्तान में अमन कायम कर सकता हूँ, वो ये नहीं कह रहा है कि मुझे आज़ाद कर दो, पेरोल पे रिहा करो, दोबारा कैद कर सकते हैं। तो क्या वजह है कि फिर अज़मा बुखारी साहिबा कहती है कि इमरान खान साहब पागल हो गए हैं? देखिए, ये तो मुझे नहीं मालूम अज़मा बुखारी साहिबा क्यों कह रही हैं पागल हो गए हैं, लेकिन बात ये है कि एक सूबा है आपका खैबर पख्तूनख्वा, उसमें उनकी हुकूमत है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, जिसके वो बानी चेयरमैन है और वो अडियाला जेल में है। और उनका एक नजरिया है कि जनाब ये जो हो रहा है इस वक्त, ऑपरेशंस हो रहे हैं, ये नहीं होने चाहिए, मामला जो है बातचीत के जरिए हल होने चाहिए। और फिर पिछले एक पीर से जो मामला शुरू हुए हैं अफगानिस्तान की तरफ से और फिर जो मामला कशीदगी की तरफ बढ़ते जा रहे हैं, 2 दफा सीज फायर जंगबंदी हो चुकी हुई है, अभी भी 48 घंटे के लिए हुई हुई है। इसमें क्या डेवलपमेंट्स होती हैं उसके बाद आने वाले दिनों में पता लगेगा। तो इन 2 इश्यूज पे उन्होंने वाज़ेह तौर पर कहा कि एक तो ये कि वो अपना किरदार अदा कर सकते हैं मामला हल करने के लिए, और वो अगर उनको बेल पे रिहा कर दिया जाए तो वो ये मामला को लेकर चल रहा। क्या है कि जी अब वो अफगानिस्तान के साथ मामला तय कर सकते हैं। मुझे नहीं समझ आती कि अफगानिस्तान के साथ मामला कभी किसी सियासी जमात ने कभी पहले तय किए हैं जो ये अब कर लेंगे। दूसरा, दहशत गर्दों के साथ बातचीत की जाएगी, पहले भी करके देखी गई, लेकिन 12 मरतबा करके देखी गई, 2007 में की गई, 2004 में की गई, और फिर मतलब एक सीरीज है जो आपने एमनेस्टी भी को आपने एक बाकायदा सीरीज है कि जहां पे आपने इन दहशतगर्द ग्रुपों के साथ बातचीत की, आपने उलमा को एंगेज किया, आपने मौलाना फजल रहमान साहब को एंगेज किया, आपने उनको अफगानिस्तान भी भेजा, तो बहुत सारे मामलात में, लेकिन उसका एंड रिजल्ट क्या निकला कि बातचीत नहीं चलती। अब कुछ लोगों को चला एक्चुअली होता ये है कि ये वो हार्ड ट्रेन्ड लोग बन चुके हुए हैं जिनको सिर्फ और सिर्फ अब गोलियां चलानी आती हैं, और वो एक नजरिए को साथ लेकर चल रहे हैं। अब वो उस पे आप उनको कन्विंस करो कि भाई इस पॉलिसी पे काम करते हैं कि भाई जियो और जीने दो, हर एक का जो भी ईमान है उसका वो जवाब दे खुद है। आप जो है अपने कौमी धारे में आए, अपना रोजगार कमाएं और उसके बाद चलें। तो आप मुझे एक बात बताएं कि वो ऐसा क्यों करेंगे कि जबकि उनको प्रॉक्सीज बनाया हुआ है, बहुत सारे ऐसे दुश्मनों ने पाकिस्तान के जो उनको पैसा भी दे रहे हैं, जो उनको सारी आसाइशें भी दे रहे हैं, और उनको कहा हुआ है कि भाई जो तुम कर रहे हो ये सबसे बेस्ट है, इसमें तुम्हारी फलाह भी है, इसमें तुम्हारी आखिरत भी है, और इसमें तुम्हारा मतलब अल्लाह मियाँ रोजगार भी चला रहा है, तुम्हारे बच्चों को भी रोजगार मिल रहा है, खाना पीना भी मिल रहा है, और तुम जो कर रहे हो बस अल्लाह की राह में जान दो और जाके इन काफिरों दुश्मनों को मारो जो भी है। अब आप मुझे बताएं कि क्या नया कर लेंगे इमरान खान साहब पेरोल पर रिहा होकर, क्या मुज़ाकरात कर लेंगे, बातचीत कर लेंगे। अफगानिस्तान के हवाले से मैंने आपको बता दी कि आपकी इस वक्त एक पॉलिसी है, और आप ये ना भूलें कि जो कुछ हो रहा है इस वक्त पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान, इसके पीछे पिछले 2-3 महीने की आप ट्रंप की ट्वीट्स उठा के देखें कि उनको बाग्राम बेस हर हाल में चाहिए, एक चीज, और फिर मुत्तकी का दिल्ली में होना और दिल्ली के होते हुए वहां से अफगानिस्तान से आपके पाकिस्तान की सरहदों पर हमला होना। तो आप ये चीजों को जरा 2+2 करेंगे तो इट डजंट रिक्वायर रॉकेट साइंस टू अंडरस्टैंड कि भाई ये इस वक्त गेम प्लान कुछ और है। बिल्कुल इसके लिए मेरा नहीं ख्याल कि वो ठीक है। और ज़मीर साहब, आप अग्री कर रहे हैं कि जब तक मोदी की सोच और आरएसएस इंडिया में है, अफगानिस्तान कैन डू दिस, रिपीट दिस दरअंदाजी अगेन, और क्या तो वो तो उनके ईमा पर है ना, उनके ईमा पर है जो अफगानिस्तान कर रहा है पाकिस्तान के साथ। आपका क्या ख्याल है कि उसमें अपनी इतनी कोई शय है? नहीं, वो तो इंडिया के बिहेव पे कर रहा है। बिल्कुल ठीक। और एक और सवाल यहाँ पे कनेक्टिंग सवाल है, फिर मैं जमीर आगे बढ़ूंगा कुरैशी साहब की तरफ। जमीर साहब, अब कहते हैं ना कि इमरान खान ने बीमार हो रहा है, ना वो डील कर रहा है, ना ढील मांग रहा है। कोई कहता है कि अगर वो जिंदा निकला तो मंडेला, जेल में अल्लाह को प्यारे हो गए तो भुट्टो, इस तरह की बातें भी होती हैं। और हुकूमत के लिए कहते हैं कि वो भी कोई एग्जिट पॉलिसी ढूंढना चाहते हैं इमरान खान से जान छुड़ाने की। अगर इमरान खान को भेज देते हैं अफगानिस्तान तो या तो वो कामयाब होंगे या तो वो नाकाम होंगे। तो ये भी एक अच्छी एग्जिट पॉलिसी इमरान खान के लिए हुकूमत की साइड से हो सकती है। जमीर साहब,
طلحہ نہیں آئی ڈونٹ تھنک سو کہ حکومت اس وقت کوئی ایگزیکٹ پالیسی ڈھونڈ رہی ہے عمران خان کے ایشو کے حوالے سے. آئی ڈونٹ سی دیٹ ایکچولی. حکومت کا بھی شاید اتنا کوئی کردار اس میں ہے ہی نہیں. تو یہ جو ہے نا اگر یہ ہونا ہوتا تو یہ جس وقت زیادہ جو 26 نومبر ہوا اس سے پہلے ہو بعد جو اتنی چیزیں ہوئی 9 مئی ہوا اس سے پہلے ہو جاتا تو نظر تو آتا تھا کہ اسٹریٹ پاور ہے, اس کی فالوئنگ ہے, پاپولیرٹی ہے, تو پھر تو مطلب درد سر تو اس وقت بھی تھا نا. اس وقت تو زیادہ آسان تھا کہ باہر نکال کے ان کو ڈسکریڈٹ کیا جائے. وہ جیل میں رکھ کے تو زیادہ وہ بالکل ٹھیک. الاؤ میں اب یہ گفتگو قریشی صاحب کی طرف لے کے بڑھوں. ضمیر بھائی, نعیم قریشی صاحب, آپ کی نظر میں یہ پوری سچویشن عمران خان کی آفر پے رول پہ حکومت کا پھر مذاق اڑانا کہ یہ تو پاگل ہو گیا ہے, کیا برائی تھی اس آفر کے اندر, اور کیا آپ کو لگتا ہے کہ ہمارے پاس کوئی اور آپشن ہے اس وقت افغانستان کے ساتھ تعلقات بہتر کرنے کے لیے؟ قریشی صاحب. جی بہت شکریہ جتوئی صاحب. دیکھیے, سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ عظمیٰ بخاری سے اسی قسم کے الفاظ کی ہم توقع کر سکتے ہیں. ان سے کبھی پارلیمانی گفتگو کی توقع ہمیں نہیں رکھنی چاہیے. وہ اپنے معیار اور اپنے قد کے حساب سے گفتگو کرتی ہیں, اس لیے ان کو ایک طرف چھوڑ دیجیے. دیکھیے, افغانستان کا معاملہ بہت سیریس ہے, لیکن سب سے اہم بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو بھی اب یہ بات سمجھنی پڑے گی کہ پلوں کے نیچے سے بہت پانی بہہ چکا ہے. طالبان کی جو پالیسی ہے وہ پاکستان کی طرف سے بدل چکی ہے. مسئلہ یہ ہے کہ اگر افغان حکومت کا معاملہ ہو تو پاکستان ضرور گفتگو کرے, اور چاہے وہ حکومت کرے اور کوئی شخص جو ہے وہ پیرول پہ رہا ہو کے گفتگو کر لے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ براہ راست افغان حکومت جو ہے وہ پاکستان کے خلاف کچھ نہیں کرتی, لیکن پروکسیز کا استعمال ہو رہا ہے. انہوں نے اپنی سرزمین دی ہوئی ہے. میں اتفاق کرتا ہوں ضمیر حیدر صاحب سے کہ انڈیا کا انفلوئنس اب وہاں بہت ہو گیا ہے, اور سب سے زیادہ تکلیف دہ بات یہ تھی کہ افغانستان کے وزیر خارجہ بھارت میں بیٹھ کر پاکستان کو دھمکیاں دے رہے تھے. یہ ایک بڑی طویل 50 سال کی تاریخ ہے کہ اگر ہم کہیں کہ پاکستانیوں نے افغانیوں کے لیے کیا کیا ہے, بے شک خامیاں کمزوریاں ہو سکتی ہیں, لیکن اس میں دو رائے نہیں ہے کہ پاکستان کی حکومت نے, پاکستان کے عوام نے بڑے کھلے دل سے جو ہے وہ افغانیوں کو سپورٹ کیا. لیکن جب کبھی بھی یہ تاریخ تو 1947 تک جاتی ہے. اگر آپ کو یاد ہو کہ افغانستان نے یونائٹڈ نیشن میں پاکستان کی ممبرشپ پہ اعتراض کیا تھا, تو یہ بڑی لمبی تاریخ ہے. لیکن بہرطور ان تمام باتوں کے باوجود بڑا اچھا عطا کیا ہے ضمیر حیدر صاحب نے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ موجودہ حالات میں یہ حکومت تو کسی وقت بھی عمران صاحب کو پیرول پہ کیا کسی بھی لمحے کے لیے, ایک لمحے کے لیے بھی باہر نہیں نکالے گی. لہٰذا یہ تجویز ایسی ہے جس کو ہم ٹیلی ویژن پر گفتگو تو کرتے رہیں گے, لیکن اس پہ کبھی عمل درآمد ممکن نہیں ہے. تاریخ کا آپ نے حوالہ دیا, تاریخ میں ایسے واقعات ہیں کہ ونسٹن چرچل کو برطانیہ کا وزیر اعظم بنا دیا گیا تھا, متفقہ طور پہ پوزیشن میں رہتے ہوئے بھی. انہیں جنگ کے دوران میں لوگ سمجھتے تھے جنگ کے لیے وہ بہتر ہیں, تو انہیں وزیر اعظم بنا دیا گیا تھا. لیکن پاکستان کی سیاسی صورتحال میں ایسے حالات نہیں ہیں کہ عمران صاحب کو, اگر عمران صاحب کو ایسا کام کر بھی دیں تو یہ حکومت کبھی بھی راضی نہیں ہوگی. تو میں نہیں سمجھتا کہ یہ تجویز جو ہے عمل کی کوئی بھی شکل اختیار کرے گی. دوسری بات یہ ہے کہ آپ ہی کے پروگرام میں کئی دفعہ ہم یہ بات کر چکے ہیں, ہمیں یہ بات بھی ماننی پڑے گی کہ پاکستان نے سفارتی سطح پہ وہ لیول پر بات نہیں کی افغان حکومت سے, ورنہ افغان حکومت کا شاید اتنا ٹلٹ بھارت کی طرف نہ ہوتا. کئی دفعہ ہم نے کہا کہ پاکستان کے وزیر خارجہ کو, پاکستان کے وزیر اعظم کو وہاں پر وزٹ کرنا چاہیے, ان کو بلانا چاہیے. لیکن اس معاملے میں ہماری کمزوری رہی کہ ہم صرف ایک انوائے جو ہے صادق صاحب ان کو بھیجتے رہے. لیکن اس کا منطقی نتیجہ یہ نکلا کہ آج افغانی جو ہے وہ انڈیا میں بیٹھ کے ہمارے خلاف پریس کانفرنس کر رہے ہیں. حکومت کو آج بھی سیز فائر کے بعد کل چاہے جنگ ہو جائے, لیکن اس کے باوجود یہ آپشن تو آپ کبھی بھی ملکوں کے درمیان نہیں چھوڑتے کہ آپ بیٹھ کے بات چیت کر سکیں, سفارتکاری کر سکیں. اور وہ ایک مستقل پڑوسی ہے, افغانستان ایک ایسا پڑوسی ہے جسے آپ دھکیل نہیں سکتے, جس کے ساتھ 1500 کلومیٹر کا ہمارا بارڈر ہے, اور آپ جانتے وہاں کے معروضی حالات کیسے ہیں. اس میں حکومت کو چاہیے کہ ٹھیک ہے بھارت سے ہم نے جنگ جیتی ہے, لیکن ہر ملک کو جو ہمارا نیبر ملک ہے, نیبرنگ کنٹری ہے, برادر اسلامی ملک ہے, سب باتوں کے باوجود
ہم بہرحال بھارت کی طرح ٹریٹ نہیں کر سکتے. ہمیں وہ جذبات لوگوں میں پیدا نہیں کرنے چاہیے جو جذبات انڈیا کے خلاف ہو جاتے ہیں. آج بھی حکومتی اکابرین کو، ہمارے وزیر خارجہ کو، وزیر دفاع کو سنجیدہ بیانات دینے چاہیے اور جنگ کا ماحول پیدا کرنے کے بجائے ہماری سفارتکاری ہونی چاہیے. بے شک ہم نے جواب دیا، بالکل درست جواب دیا، اور اگر مزید دہشت گردی ہوگی تو اس کا افواج ہم جواب دیں گے. لیکن میں اس بات کا حامی ہوں کہ پاکستان کی حکومت کو سفارتکاری کو ترجیح دینی چاہیے.